इंतकाल किया। मुहर्रम की 3 तारीख को आका हुसैन 72 या 82 लोगों के साथ मैदान करबला में पहुंच गए। 72 या 82 लोगों के साथ। और मुहर्रम की 3 तारीख से और 7 तारीख तक सुलह की बात होती है। आसान लफ्जों में आप समझ लें कि लड़ाई की वजह क्या है। बार बार सुनते हैं मैदान करबला में यजीदियों के दरमियान और हुसैनी और आपके चाहने वाले अशकों के दरमियान लड़ाई हुई। तो लड़ाई की वजह क्या थी? हज़रत अमीर मुआविया के इंतकाल के बाद उनका बेटा यजीद जब बादशाह हुआ, जो नवाजी नहीं था, हाजी नहीं था, परहेजगार नहीं था, दीन के कानून पर अमल करने वाला नहीं था, बल्कि वो शराब पीता था, जुआ खेलता था, झूठ बोलता था, गुनाह करता था। उसका कहना ये था कि मैं बादशाह हो गया हूँ, हुसैन आप हमारी बादशाहत को मान लें। और वो ये जानता था कि अगर हुसैन हमको अपना बादशाह मान लेंगे, इमाम मान लेंगे, तो हुसैन के चाहने वाले जितने लोग हैं सब मुझको अपना बादशाह मान लेंगे। तो हमारी बादशाहत मजबूत हो जाएगी, फिर हमारी बगावत करने वाला कोई ना होगा। और आका हुसैन का कहना ये था कि हमको बादशाहत नहीं चाहिए, हम बादशाह मानेंगे, लेकिन उसे मानेंगे जो नमाजी हो, जो दीन का पाबंद हो, जो शरीयत का कानून पर अमल करने वाला हो। हम उसी को अपना इमाम मानेंगे, बादशाह मानेंगे। हमारा बादशाह वो होगा जो मुस्तफा का गुलाम और शरीयत का पाबंद होगा। और तुम मुस्तफा के गुलाम नहीं हो, तुम शरीयत के पाबंद नहीं हो, इस वजह से हम तुमको अपना बादशाह नहीं मानेंगे। बजाय करबला में 3 तारीख को इमाम हुसैन पहुंचे, 3 तारीख, और 3 तारीख से 7 तारीख तक सुलह की बात होती है। हुसैन मान लीजिए कि यजीद बादशाह है, हुसैन यजीद को अपना बादशाह मान लीजिए। यजीद मैदान करबला में नहीं था, तो दमिश्क मुल्क के शाम में बैठा हुआ था। उसके 22,000 सिपाही से मैदान करबला में आए और सब सिपाहियों का ये कहना था कि हुसैन तुमसे लड़ा नहीं जाएगा, तुमसे झगड़ा नहीं किया जाएगा, तुमसे लड़ाई नहीं की जाएगी, तुम्हारे ऊपर तलवार नहीं चलेगी, सिर्फ तुम ये कह दो कि हाँ हम यजीद को अपना बादशाह मान लेंगे। लेकिन इमाम हुसैन यही कहते और आखिरी बार तक यही कहते रहे कि तुम मुझे जान की धमकियां न दो, तुम मुझे माल की धमकी न दो, तुम मुझे औलाद की धमकी न दो, तुम मुझे भूख और प्यास की धमकी न दो। हम अपनी जान को कुर्बान कर सकते हैं, लेकिन यजीद को अपना बादशाह नहीं मान सकते। इमाम हुसैन यही कहते रहे कि हम दीन का सौदा नहीं करना, कभी नहीं। इस्लाम के इमाम हुसैन ने तो खून से इस्लाम को ऐसा सींचना था कि क़यामत तक इस्लाम हरा भरा रहेगा और चमकता रहेगा और आका हुसैन के नाम से याद किया जाता है। मुहर्रम की 3 तारीख को और 7 तारीख तक बात होती है, सुलह नहीं हुआ। यजीदियों ने कहा ये ऐसे नहीं मानेंगे, इनके ऊपर पानी बंद कर दिया जाए। जिस मैदान में रुके थे उसी मैदान के थोड़ी दूर पर एक नहर थी जिसको नहर फुरात कहते हैं। उसी का पानी इमाम हुसैन के खानदान वाले, काफिला वाले, कबीला वाले पीते थे और उसी नहर फुरात का पानी यजीद के सिपाही भी पीते थे। लेकिन जब इमाम हुसैन ने यजीद को अपना बादशाह नहीं माना, मुहर्रम की 3 तारीख से 7 तारीख आ गई तो यजीदियों ने पानी बंद कर दिया और ये कह दिया है हुसैन तुम्हें पानी नहीं दिया जाएगा, तुम्हें एक कतरा पानी भी नहीं दिया जाएगा उस वक्त तक जब तक तुम यजीद को अपना बादशाह न मान लो। लेकिन जो मुस्तफा का सच्चा गुलाम हो, जो दीन का सच्चा आशिक हो, जो अल्लाह और रसूल का सच्चा शहदाई हो, वो भूख से नहीं डरता है, वो प्यास से नहीं डरता है, वो जान को आपासी लगाने से नहीं डरता है। इमाम हुसैन ने कहा यकीनन तुम पानी बंद कर दो और इतनी सख्ती के साथ पानी बंद किया गया था कि 22,000 में से 2200 सिपाहियों को, 2200 सिपाहियों को सिर्फ नदी के किनारे किनारे लगा दिया था, ये कह करके कि इसका पानी जानवर पी ले, चरिंदे पी ले, परिंदे पी ले, हैवान पी ले, काफिर पी ले, बदीन पी ले, लेकिन नबी के निवासे को, हुसैन को और हुसैन के खानदान वालों को एक कतरा पानी न दिया जाए। जालिम की तरफ से ये कानून लगाया गया था कि
نہر فرات کے پانی کے متعلق ایک قانون لگایا گیا تھا کہ نہر فرات کا پانی ہر کوئی پیے، حاکم کا حکم یہ تھا پانی بشر پیے، گھوڑے پیے، چرند پیے، جانور پیے، کافی طلب پیے، تو منع تو نہ کیجیے کہ فاطمہ کے لال کو پانی نہ دیجیے۔ اتنا سخت پہرا لگایا گیا تھا۔ امام حسین میدان کربلا میں ہے، آپ کے جوان بیٹے حضرت علی اکبر میدان کربلا میں ہے، آپ کے بھتیجے حضرت قاسم میدان کربلا میں ہے، اس کے علاوہ عباس علمبردار میدان کربلا میں ہے، اور انہی میدان کربلا میں امام حسین کی بیوی حضرت ام رباب بھی ہے، حضرت شہربانو بھی ہے، آپ کی بہن حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہے۔ جب 3 دن سے بھوکے پیاسے تھے، آپ غور کریں 16 14 15 گھنٹے کا روزہ ہوتا ہے، صبح سے لے کر کے جب شام کا وقت آتا ہے تو پیاس کی وجہ سے آدمی نڈھال ہو جاتا ہے۔ گرمی کے زمانے میں تو زبانیں سوکھنے لگتی ہیں، دھوپ بھی برابر نہیں نکلتا ہے۔ ہم اچھے خاصے نوجوان تندرست ہو کر کے 14 15 16 گھنٹے کا جب روزہ رکھتے ہیں تو ہماری حالت خراب ہو جاتی ہے، لیکن اس گرمی کے زمانے میں محرم کی 4 تاریخ سے 10 تاریخ تک پانی بند رہا، اور لیکن امام حسین نے پیار کے دل سے یزید کو اپنا بادشاہ نہیں مانا۔ آخرکار محرم کی 10 تاریخ کو جنگ شروع ہو گئی، امام حسین اور یزیدیوں کے درمیان جنگ کا نکارہ بج گیا۔ صبح سے دوپہر تک بہت سارے لوگ امام حسین کی جانب سے شہید کیے گئے، اور یزیدیوں کی طرف سے بھی ہزاروں لوگ قتل ہو کر کے جہنم میں پہنچے۔ حضرت امام حسین کی ایک بہن تھی حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا، جو حضرت علی اصغر امام حسین کے 6 مہینے کے بیٹے تھے، ان کو گود میں لیا، اور گود میں لے کر کے خیمے کے اندر سے جو پردے کے اندر بیٹھی ہوئی تھی 6 مہینے کے علی اصغر کو گود میں لیا، اور گود میں لے کر کے امام حسین کے پاس آئی اور عرض کرنے لگی، اے میرے بھائی حسین، مجھ کو اپنی پیاس برداشت ہے، مجھ کو اپنی تکلیف برداشت ہے، مجھ کو اپنا درد برداشت ہے، لیکن اپنے چھوٹے سے بچے کو دیکھو کہ یہ 6 مہینے کا علی اصغر پیاس کی وجہ سے بے چین ہو گیا ہے، اب روتا ہے تو اس کے آنکھوں سے آنسو ہی نہیں نکلتے ہیں۔ اے میرے بھائی حسین، اس کے چہرے پر کتنی اداسی چھا گئی ہے، اس کی زبان کو دیکھو سوکھ کر کے کانٹا بن گئی ہے، اس کے ہونٹوں کو دیکھو کس طریقے سے سوکھے نظر آ رہے ہیں۔ اے میرے بھائی حسین، آپ کا یہ لال، میرا یہ بھتیجا علی اکبر بے ہوشی کے عالم میں ہے۔ حضرت سیدہ زینب سے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، اے میری بہن زینب، یزیدیوں سے پانی کی امید نہ کرو، وہ تو ہماری جان کے پیاسے ہے۔ حضرت سیدہ زینب نے کہا، بھائی حسین، علی اصغر کو لے لو اور نہر فرات کی جانب چلے جاؤ، ان یزیدیوں سے کہہ دو کہ پانی کا چند قطرہ میرے لال کے سوکھے حلق میں ٹپکا دو، مجھے اپنی پیاس برداشت ہے، مجھے اپنی تکلیف برداشت ہے، مجھے اپنا درد برداشت ہے، لیکن اس ننھے علی اصغر پہ رحم کھا جاؤ، پانی کی چند بوندیں میرے لال کے سوکھے حلق میں ٹپکا دو، کل قیامت کے دن یہی تمہارے لیے نجات کا سامان پیدا کرے گا۔ حضرت امام حسین جانتے تھے یزیدی ایک قطرہ پانی نہیں دیں گے، لیکن بہن زینب جب بار بار کہتی رہی، بار بار فریاد کرتی رہی، تو آقا حسین نے اپنی بہن کے گود سے اپنے 6 مہینے کے لال کو لیا اور اپنے سینے سے لگایا، اور خیمے سے باہر نکلے اور کربلا کے میدان میں نہر فرات کی جانب جانے لگے۔ 6 مہینے کے علی اصغر ہے، باپ کے گود میں ہے، بے ہوشی کا عالم ہے، برابر ہوش بھی نہیں ہے، 3 دنوں سے نہ کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے، کیونکہ ماں بھی پیاسی تھی، اس سے دودھ بھی خشک ہو گیا تھا، ماں کا دودھ بھی نہیں پیا ہے، پیاس کی وجہ سے بھٹک رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، بے ہوشی آتی ہے، کبھی ہوش آتے ہیں، کبھی ہوش آتا ہے پھر بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ امام حسین نے بہن زینب کے کہنے پر علی اصغر کو سینے سے لگایا اور نہر فرات کی جانب جا رہے ہیں۔ ادھر خیمے کے اندر علی اصغر کی ماں ام رباب ہے، حضرت شہربانو ہے، حضرت زینب ہے، دل کے اندر یہ سوچ کر کے تسلی لے رہی ہے کہ میرے بھائی حسین علی اصغر کو نہر فرات کی جانب لے جا رہے ہیں، ابھی پانی کا چند قطرہ مل گیا تو علی اصغر بھائی حسین کے گود میں کھیلتے نظر آئیں گے، اگر چند قطرہ پانی یزیدیوں نے دے دیا تو علی اصغر کے جان میں جان آ جائے گی، لیکن کسی کو کیا معلوم تھا کہ جو رب کو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ کہ میرے اندر مائیں اور پہلے چھان
ہے بھائی